बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ढेरों दुआओं के साथ अमानमा आप करीम मई शुमारे के साथ हाजिर खिदमत है। मैंने इसका आपको रिव्यू सारा दिखाया था और हेडलाइंस भी पढ़ के सुनाई थी। आज चलते हैं, इसको प्रॉपरली रीड शुरू करते हैं, पढ़ना शुरू करते हैं और देखते हैं कौन कौन से टॉपिक हैं। जी, इसके फर्स्ट पेज की तरफ आते हैं। वाद मदीना को 3 अहम नसीहतें। हज़रत शुएबी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला ने मदीना वालों के वाज हज़रत इब्न अभी साहिब रहमतुल्लाह से फरमाया, 3 कामों में मेरी बात मानो वरना तुमसे सख्त लड़ाई करूंगी। हज़रत इब्ने अभी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने अर्ज़ किया, वो 3 काम क्या हैं? उम्मुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु तआला अन्हो, मैं आपकी ज़रूर बात मानूंगा। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला ने फरमाया, पहली बात यह कि तुम दुआ में बतकल्लुफ़ काफ़िया बंदी से बचो, क्योंकि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा इस तरह का सज़न नहीं किया करते थे। नंबर 2, दूसरी बात यह है कि हफ्ते में 1 दफ़ा लोगों को बयान करो, ज़्यादा करना चाहो वरना 2 दफ़ा, ज़्यादा से ज़्यादा 3 दफ़ा करो या इससे ज़्यादा ना करो वरना लोग अल्लाह की किताब से उकता जाएंगे। तीसरी बात यह है कि ऐसा हरगिज़ ना करना कि तुम किसी जगह जाओ, वहाँ वाले आपस में बात कर रहे हो, तुम इनकी बात काट कर अपना बयान शुरू कर दो, बल्कि इन्हें अपनी बात करने दो। जब वो तुम्हें मौका दें और कहें तो फिर इनसे बयान करो। आगे है, ऐसे साहबी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जिनकी ज़ुबान पर फरिश्ते बोलते हैं। हज़रत अबू सईद खदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने उमर से बुग़्ज़ किया इसने मुझसे बुग़्ज़ किया, और जिसने उमर से मोहब्बत की इसने मुझसे मोहब्बत की। और अरफात के शाम को अल्लाह ने मुसलमानों पर आम तौर पर फ़ख्र किया, लेकिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पर ख़ास तौर पर फ़ख्र किया। अल्लाह ने जो नबी भी भेजा इसकी उम्मत में एक मुहद्दिस ज़रूर पैदा किया। अगर मेरी उम्मत में कोई मुहद्दिस होगा तो वो उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु होंगे। सहाबा रज़ियल्लाहु तआला ने पूछा, या रसूलल्लाह मुहद्दिस कौन होता है? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसकी ज़ुबान पर फरिश्ते बात करते हैं। जी, आगे आते हैं हाले दिल एडिटर के कलम से अपने मेन टॉपिक की तरफ। जो पहले पेज की जीनत होता है, आखिर इसका हाथ कट गया। पढ़ते हैं, चोरी का भी पेशा समझने वाले। हमारे पड़ोस में एक साहब बहुत गरीब एयालदार थे, बच्चे भी बहुत ज़्यादा थे। मैंने आज तक इन्हें तस्बीह, नमाज, रोज़ा, जुम्मा, ईद की नमाज कहीं नहीं देखा। बस सारा दिन मेहनत मजदूरी करते देखा। खुद भी, बीवी भी, बच्चे भी वो मेहनत मजदूरी करते थे, हर वक्त मेहनत मजदूरी में लगे रहते। इस बंदे का मेहनत मजदूरी के साथ साथ एक और शोबा भी था। इसके हाथ जो भी चीज़ लगती वो चोरी कर लेता था। वो चोरी को भी पेशा बल्कि अपना हक समझता था। आज तक इसे ये एहसास नहीं हुआ कि चोरी गलत काम है, गलत चीज़ है, बल्कि वो चोरी को अपना हक समझता था। औलाद का गम या जिस्मानी नुकसान। मेरे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह बहुत सी चीज़ों में इसने बहुत सी चीज़ें इसने चोरी की। एक मरतबा मैंने इसके घर के करीब अपने वालिद रहमतुल्लाह अलैह की बहुत सी चीज़ें देखी। मैं फ़ौरन चौंक पड़ा। मैंने कहा, ये चीज़ें तो हमारी हैं। फ़ौरन संजीदगी में ताना तो मोहब्बत से कहने लगा, आपको गलतफहमी हुई है, दुनिया में एक ही तरह की कई चीज़ें हैं, ये चीज़ें मेरी हैं। फिर इसने पूरी तारीख बयान की कि ये चीज़ें मैंने कहाँ से ली, कैसे ली। मैं खामोश हो गया। मैं इसकी ढिठाई और झूठ पर हैरान था और परेशान था कि सारा दिन इसी काम में रहता, मेहनत मजदूरी भी करता, और जहाँ इसके हाथ कोई भी चीज़ लगती वो चुरा लेता। एक मरतबा वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह के पास बैठा तज़किरा कर रहा था कि वो शख्स सारा दिन यही काम करता है, इसका काम हर पल यही है। वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह ठंडी आह भर कर कहने लगे, इसको औलाद की तरफ से कोई दुख पहुँचेगा या फिर जिस्म के किसी हिस्से की तरफ से इसको कोई नुकसान पहुँचेगा। वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह के मुँह से जो निकला फ़ैसला हुआ। वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह की बात सुनकर समझ आई भी और बहुत कुछ ना भी आई। क्या बात थी, किस तरह, कुछ समझ नहीं आई। निज़ाम चलता रहा। मेरे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह का विसाल हो गया। इसको मैं देखता तो वो अपने काम पर इसी तरह मगन, लेकिन मेरे अंदर एक जुस्तजू थी कि कि वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह के मुँह से जो अल्फाज निकले थे मैंने हमेशा फ़ैसला होते देखा है। इनके मुँह से ऐसे अल्फाज नहीं निकलते जो बेकार गुफ्तगू नहीं करते थे। मैंने कभी चोरी नहीं की। एक बार मेरे जी में आया इस बंदे को बैठ कर समझाऊँ। मैंने केले और मज़ीद फल मंगवाए, इसको बुलाया, पास बिठाया। मैं इसको समझा रहा था, समझाते हुए केले छील छील कर दे रहा था। वो बहुत मज़े लेकर खा रहा था। मैंने अर्ज़ की, वो इस ज़िंदगी को छोड़ दे, इसका नुकसान होगा। वो साफ मुकर गया कि मैंने कोई चोरियां नहीं की, बल्कि इसके चेहरे पे नागवारी का इजहार था। कहने लगा, आप मुझे ऐसा आदमी समझते हैं? मैं आपका पड़ोसी हूँ, साला साला आप मुझे जानते हैं, मैं क्या 2 नंबर इंसान हूँ? हत्ता कि मैं खामोश हो गया, लेकिन वो बिगड़ गया। इसके हाथ में एक केला था, आधा खाया आधा नहीं। मेरे ऊपर वो केला फेंका और चल दिया। बहुत तौहीन तजलील के अल्फाज के साथ जाते जाते इसने बहुत बुरा भला कहा। मैं खामोश रहा, वक्त का इंतज़ार करता रहा।
وقت کا دھارا آخر کیا فیصلہ کرتا ہے؟ بھینسیں پال منافع کما۔ اسے کسی نے مشورہ دیا کہ اپنے گھر میں کچھ بھینسیں پال، دودھ بیچ، بہت نفع بخش ہے، تیرے بچے بھی دودھ پئیں گے، دودھ بھی بیچے گا اور گوبر بھی بیچے گا۔ اس نے ایک بھینس، دوسری، پھر تیسری رکھ لی۔ اب گھاس لاتا کسی نے مشورہ دیا اپنے گھر میں گھاس کاٹنے کی مشین لگا لے، محنت بھی بچے گی، وقت بھی بچے گا، سستا بھی پڑے گا، فائدہ بھی ہوگا۔ بعض اوقات سخت گرمی کے موسم میں گھاس کا ملنا مشکل ہوتا ہے۔ اس نے ایسا ہی کیا اور آخرکار ہاتھ کٹ گیا۔ ایک مرتبہ گھاس کاٹتے ہوئے اس کا ہاتھ گھاس کی مشین کے اندر آیا، مشین نے ہاتھ کھینچا اور اس کا دایاں ہاتھ کٹ گیا۔ مجھے علم نہیں، ایک دن میں نے اچانک دیکھا تھا اس کے بازو پر پٹی بندھی ہوئی تھی، ہاتھ نہیں تھا، خاموش، اور پھر شرما کر کہنے لگا آپ کی بد دعا لگ گئی۔ اس طرح میرا گھاس کاٹنے کی مشین میں ہاتھ آ گیا۔ میرے کانوں میں والد رحمۃ اللہ علیہ کی بات گونجنے لگی کہ وہ سارا کا سارا واقعہ یاد آیا۔ میں ایک خاموش ایک طرف ہو گیا اور قدرت کے انتقام کے آگے توبہ استغفار کرنے لگا۔ نیکسٹ ٹاپک کی طرف سے آتے ہیں خاوند کے کاروبار میں رکاوٹ، شیخ الوظائف کی دعا۔ محترم شیخ الوظائف صاحب السلام علیکم۔ آپ لوگوں کے لیے خیر خواہی اور بھلائی کی باتیں سوچتے اور ان پر عمل کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی عمر دراز کرے، برکت عطا فرمائے، آمین۔ آپ کا دیا ہوا عمل جس میں چاند کی 14 تاریخ کو 8 نوافل 2 رکعت کر کے اس طرح پڑھتے ہیں، ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد ایک بار سورۃ اخلاص پڑھتے ہیں، یہ عمل اپنی بہن کی شادی کی نیت سے کیا۔ ہم گزشتہ 7 سال سے اس کی شادی کے لیے کوشش کر رہے ہیں مگر کہیں بھی رشتہ نہ ہو سکا، یہاں تک کہ سب گھر والے مایوس ہو چکے تھے، بہت پریشان تھے۔ اس عمل کی برکت سے کرشمہ ہو گیا، بہن کا رشتہ پکا ہو گیا، شادی کی تاریخ بھی مقرر ہو گئی۔ یہی عمل میں نے اپنے بیٹے کے لیے کیا، اس کا بھی ایک اچھی جگہ سے رشتہ آ گیا۔ اللہ اس کے عمل کی برکت سے ان کی شادی بھی کامیاب بنا دے، آمین۔ میرے خاوند کے کاروبار میں رکاوٹ تھی، آپ نے دعا فرمائی اور ساتھ ہم نے یہ عمل جاری رکھا۔ الحمدللہ آپ کی دعا سے اس عمل کی برکت سے کاروباری تمام رکاوٹیں ختم ہو گئیں۔ میرے گھٹنے میں گزشتہ 2 ماہ سے شدید درد تھا۔ میں نے آپ کا بتایا ہوا عمل محمد رسول اللہ احمد رسول اللہ ہر نماز کے بعد 27 مرتبہ پڑھنا شروع کیا۔ اس عمل کی برکت سے میرا درد ختم ہو گیا اور اب یہ عمل جاری رکھے ہوئے ہوں۔ کسی بھی مقصد کے لیے یقین کے ساتھ عمل کیا جائے تو بہت فائدہ ہوگا۔ میں نے ایک بات نوٹ کی، شب جمعہ کی محفل کے دعا میں شریک ہونے والے سے اللہ تعالیٰ سے بہت لگاؤ لگ جاتا ہے۔ دل کرتا ہے کہ ہر وقت اپنی اب عبادت میں مشغول رہے، رات کو یا بائسو یا نورو پڑھ کر سوتی ہوں۔ اس عمل کی برکت سے میرے اس وقت پر آنکھ کھل جاتی ہے۔ اگلا ٹاپک ہے نگاہ کرم سے کیسے کام بنتے ہیں، مجھ سے جانیے۔ محترم شیخ الوظائف صاحب السلام علیکم۔ اللہ پاک آپ کو اور آپ کی نسلوں اور تسبیح خانے کو سدا سلامت اور شاد و آباد رکھے، آمین۔ اللہ آپ کی خدمات، جذبات، نیک تمنائیں، دین کی خدمت، مخلوق کی رہنمائی، احساسات کو بھی قبول فرمائے اور ان میں برکت، عافیت، رحمت عطا فرمائے، آمین۔ میں خطا کا سیاہکار انسان ہوں، مجھے یقین ہے اللہ تعالیٰ آپ کے وسیلے سے میری خطاؤں سے درگزر کرے گا، میرے عیبوں کو بھی ختم کر دے گا، کیونکہ آپ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال اور زندگی سے روشناس کروا رہے ہیں، ان کی محبت ہمارے دلوں میں اجاگر کر رہے ہیں۔ اللہ پاک آپ کو خاص نگاہ سے نوازا ہوا ہے۔ جب بھی میرے دل میں کوئی ایسی سوچ آتی ہے جو مجھے اندر ہی اندر نقصان پہنچاتی ہے تو آپ اللہ کے فضل سے اسے جان لیتے ہیں اور روحانی محفل کے ذریعے مجھے اس جواب کا اور حل مل جاتا ہے، میری مشکل بھی حل ہو جاتی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ آپ کی نگاہ سدا مجھ پر رکھے تاکہ قیامت آپ کی عزت، شان و شوکت روشن چمکتی رہے، آمین۔ آپ نے مجھ سے باوضو رہنے اور دل میں بات لکھنے اور وظیفے پر توجہ دینے کا وعدہ کیا تھا، جس پر عمل کی کوشش کر رہی ہوں۔ ان کی برکت سے اب میرے ساتھ معاملات کافی بہتر ہو گئے ہیں۔ اللہ کے کرم سے ہر خواہش پوری ہوئی، آپ کی دعاؤں، نیک تمناؤں کا فیض مجھ پر مراقبے کی کیفیات کھلنا شروع ہو گئی، اپنی خطاؤں پر ندامت ہوتی ہے، استغفار پڑھتے ہوئے سوتی ہوں، سارا دن اللہ اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد میں درود پاک پڑھتے ہوئے گزرتی ہیں، ندامت سے آنکھیں بھیگ جاتی ہیں۔ آپ سے بذریعہ ٹوکن ملاقات ہوئی، آپ نے یا ظاہرو پڑھنے کا حکم فرمایا، اس ورد کی برکت سے بہت سے راز ظاہر ہونا شروع ہوئے، منافقین، حاسدین کے چہرے سامنے آ رہے ہیں، کچھ ایسے لوگ جنہیں میں اپنا سمجھتی تھی مگر ان کی حقیقت آشکار ہو گئی۔ ایک اور بات، آپ نے مجھے ایک پین دیا تھا جس میں تھوڑی سی سیاہی تھی، اس میں سے 100 روپے کے نوٹ پہ یا فتح یا رزاقو لکھا، اس نوٹ کو اپنے پرس میں رکھ لیا، جس کی وجہ سے میرے پاس پیسوں کی فراوانی رہتی، پرس کبھی بھی خالی نہیں ہوتا اور میرے پاس بڑے بڑے نوٹ اور رقم موجود رہتی ہے۔ اللہ پاک نے مرشد کے وسیلے سے کرم کیا ہوا ہے، میں جتنا بھی شکر ادا کروں کم ہے۔ انمول خزانہ نمبر 1 پڑھنے کی برکت سے برے اور شیطانی خیالات آنا ختم ہو گئے، شوہر کے ساتھ معاملات کافی اچھے ہو گئے، سارا دن استغفار پڑھتے رہنے سے دل کرتا ہے اللہ سے باتیں کرنا، التجائیں اور مانگنا آ گیا ہے، یعنی اللہ پاک سے رابطہ قائم ہو گیا ہے۔ روحانی محفل سننے سے بیمار بیٹی صحت یاب۔ میری بیٹی جب 1 سال کی تھی تو بیمار ہو گئی،
مسلسل علاج کے باوجود بھی وہ بہتر نہ ہو سکی۔ اس کی عمر بڑھتی گئی مگر وہ ٹھیک نہ ہوئی، آئے دن کسی نہ کسی مرض میں مبتلا ہو جاتی تھی۔ ہمیں کسی نے تسبیح خانے میں ہونے والے روحانی محفل سننے کا مشورہ دیا۔ روحانی محافل سننے کی برکت سے وہ صحت یاب ہونا شروع ہو گیا۔ اب میری بیٹی 9 سال کی ہو چکی ہے، الحمدللہ مکمل طور پر صحت یاب ہے، دوبارہ بیماری نہیں ہوئی۔ وہ اب کی رسالہ بھی پڑھتی، جس سے اعمال والی زندگی بھی نصیب ہوئی۔ ہم سب گھر والے روحانی ہر شب جمعہ کی روحانی محفل سنتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے، آمین۔ جی امید کرتی ہوں جو ٹاپک آپ کو پڑھ کے سنائے آپ کو اچھے لگے ہوں گے۔ صدقہ جاریہ کے طور پہ زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیا کریں تاکہ جس کا بھی بھلا ہوگا وہ آپ کو بھی دعائیں دے گا اور مجھے بھی دعائیں دے گا۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولا کریں۔ اسلامک عبقری تعلیم کو ایک لائک کر دیا کریں، حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔